میری حاضری خودوں کا حال میری ماں کے دربار میں آیا ہے ہاں بھگوتی جس بھی خزانے سے حاضری آئی ہے اسے قبول کریں اور دن دگنی رات چوگنی ترقی دیں آئیے بابا جی کے چرنوں میں حاضر لگ رہی ہیں اس کپڑے کا کیا کچھ بنتا Oh, hey, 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 hey.